बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैसल असफर अलवी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। 2024 इलेक्शन का साल है और पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन की तैयारियां जो हैं बड़े ज़ोर व शोर से जारी हैं और तमाम जो उम्मीदवार हैं वो अपने वोटर्स को इस बात पर कायल करने में अपनी तमाम तर तवानाइयाँ सर्फ कर रहे हैं कि वही उनके वोट के सही मुस्तहिक और हकदार हैं। पाकिस्तान का क़याम 1947 में हुआ और उसके बाद जमहूरियत अगरचे रही लेकिन मुल्क में ज़्यादातर आमरीत का दौरा रहा। तो हमने एक पाकिस्तान के सियासी और पार्लिमानी निज़ाम के ऊपर एक सीरीज़ तैयार की है जिसमें हमने अशरों पर मुहित जो पाकिस्तानी सियासत है उसका जायज़ा लेने की कोशिश की है और इस सिलसिले की ये पहली वीडियो है जिसमें 1947 से लेकर 1957 तक पाकिस्तान का जो पहला सियासी अशरा है उसमें होने वाले अहम तरीन सियासी वाक़यात, बनने वाली हुकूमतें, कब क्या कुछ हुआ, उसको कवर करने की कोशिश की है। तो इसी पहले सियासी अशरे के ऊपर बात करेंगे कि किस तरह मुल्क का सियासी निज़ाम जो है क़याम पाकिस्तान के बाद कमज़ोर हुआ। अमरीकी असर व रसूख या अपनों की गद्दारी, खारजा पॉलिसी या अमरीकी पॉलिसी, वन यूनिट ने किस तरह पाकिस्तान के दो लख्त होने को मुमकिन बनाया है। 1947 में क़याम पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान के पहले वज़ीर-ए-आज़म नवाबज़ादा लियाकत अली ख़ान अपने 4 साला दौरे हुकूमत में मुल्क को कोई आइन या दस्तूर तो ना दे सके लेकिन एक मतनाज़ा करारदाद मकासद ज़रूर दे गए थे। ये मतनाज़ा इसलिए थी क्योंकि उस वक्त मुत्तहिदा पाकिस्तान की 15% आबादी गैर मुस्लिम थी और गैर मुस्लिम आबादी का मानना था कि पाकिस्तान के शहरियों को मुसलमानों और अक़लियतों में तकसीम करके मजहबी तासुब की बुनियाद रख दी गई थी। नाक़दीन के ख़याल में ये काम रियासत का नहीं था कि वो शहरियों के दीन और ईमान पर पहरा दे। अक़ीदा हर शख्स का ज़ाती फ़ेल है। ये करारदाद बानी पाकिस्तान कायदे आज़म की 11 अगस्त 1947 की तारीख़ी तकरीर के भी बरक्स थी जिसमें यह वाज़े तौर पर कहा गया था कि कारोबार मुमलिकत का मज़हब से कोई वास्ता नहीं है। शायद यही वजह है कि कायद की ज़िंदगी में ऐसी कोई करारदाद पेश नहीं की जा सकी थी। इसी मतनाज़ा करारदाद की वजह से कायदे आज़म के नामज़द करदा पाकिस्तान के पहले वज़ीर कानून जोगिंदर नाथ मंडल इतने बेदिल हुए थे कि मुल्क ही छोड़कर चले गए थे। करारदाद का मकसद आइन का बुनियादी इब्तदाई खाका तो हो सकता था मगर उसका नेमुल बदल नहीं। ये महज ज़ुबानी जमा खर्च था जो नाअहली, बदनीयती और दस्तूर साजी में गफलत की एक बदतरीन मिसाल बना। दोस्तों, अगर उस वक्त आइन बन जाता तो आज शायद हमारी तारीख मुख्तलिफ होती, लेकिन उस वक्त पाकिस्तान की पहली असम्बली में 44 अरकान मशरकी पाकिस्तान से थे। 17 पंजाब, सिंध से 4, शुमाल मगरबी सरहदी सूबा 3 और बलूचिस्तान से 1 रुकन शामिल था। इसलिए दस्तूर साजी में मुश्किलात की बड़ी वजह से असम्बली में बंगाली अरकान की अक्सरियत का होना था जिनकी मौजूदगी में जमहूरी तरीके से पाकिस्तान की अशराफिया अपनी मर्जी का दस्तूर मुसल्लत नहीं कर सकती थी। इसलिए मजहबी कार्ड खेल कर बंगालियों को बेबस करने की कोशिश की गई थी। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के झुकाव का फैसला इब्तदाई सालों में ही हो गया था जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान नवाबज़ादा लियाकत अली ख़ान ने रूस की दावत मुस्तरद की और अमेरिका के दौरे की दावत कबूल कर ली। लियाकत अली ख़ान 2.25 माह तक अमेरिका और यूरोप के सरकारी और निजी दौरे पर रहे थे जो अब तक पाकिस्तान के किसी भी हुक्मरान का सबसे तवील दौरा है। तारीख़ी वाक़यात के तसलसल से ये नतीजा अख़ज़ करना मुश्किल नहीं कि कायदे मिल्लत, शहीदे मिल्लत शायद कभी न बनते अगर वो वही शराइत मान लेते जो बाद में दाइए इनकलाब जनरल अयूब ख़ान ने मान ली थी। अशराफिया के ताकत के इस सारे खेल की वजह से 1952 में मशरक़ी पाकिस्तान में लिसानी फसादात फूट पड़े थे जिनमें 8 बंगाली तलबा हलाक और मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए थे। एक तरफ लिसानी फसादात तो दूसरी तरफ कादियानी फसादात ने मगरबी पाकिस्तान में बदअमनी फैला दी थी। ताकत के बलबूते पर इस तहरीक को दबाने की कोशिश की गई थी मगर मुल्क भर में फसादात भड़क उठे थे जिनमें बड़ी तादाद में हलाकतें हुई। अमन व अमान की सूरत हाल इस कदर मखदूश हो गई थी कि कर्फ्यू लगाना पड़ा था और लाहौर में 70 दिन के लिए मार्शल तक लगाया गया था। पाकिस्तान में उस वक्त आर्मी चीफ जनरल अयूब खान थे जिन पर शक था कि वो कादियानी फसादात के मास्टरमाइंड थे। उन फसादात से मुल्की सियासी मंजरनामा तब्दील हो गया था। मुल्क में मार्शल लगाने की रिहर्सल भी कर ली गई थी और बहुत सारे ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए जो ताकत के नशे में चूर जनरल अयूब ने मुल्क की फ़िज़ा को अगियार के रहमो करम पर छोड़ने का सबब बने थे। सबसे पहला शिकार पंजाब के वज़ीर आला मियाँ मुमताज़ दौलताना हुए जिन्हें मार्शल के सामने घुटने टेक कर 1953 को मुस्ताफ़ी होना पड़ा था। इसी तरह पंजाब को फतह किया गया था
کیونکہ قیام پاکستان کے بعد صوبہ پنجاب میں پاکستان کی خالق سیاسی جماعت آل انڈیا مسلم لیگ کی حکومت نہیں تھی، بلکہ یونینسٹ پارٹی کی حکومت تھی جسے قابو میں لانا مشکل تھا۔ دوسرا بڑا شکار وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین ہوئے۔ وہ ایک انتہائی بے ضرر قسم کے بنگالی سیاستدان تھے اور ایک آسان شکار تھے، لیکن اصول پسند اور قائد اعظم کے ساتھیوں میں سے تھے۔ سب سے بڑا واقعہ یہ تھا کہ آرمی چیف جنرل محمد ایوب خان نے ستمبر 1953 میں امریکہ کا دورہ کیا، جس میں ایک بھرپور فوجی معاہدے کے نتیجے میں بھاری فوجی اور اقتصادی امداد حاصل کی اور امریکہ کو فوجی اڈے بھی دیے گئے تھے۔ اس کے لیے قومی اسمبلی کی اجازت کو درخور اعتنا بھی نہیں سمجھا گیا تھا۔ ان معاہدوں میں روس کے خلاف فوجی اور اقتصادی امداد کا بڑا پیکج امریکہ کی طرف سے جنگ میں ساتھ دینے پر دیا گیا تھا، جس کی بھاری قیمت پاکستانیوں نے ادا کی۔ امریکی فوجی اور اقتصادی امداد صرف آمرانہ ادوار میں ملی، لیکن جمہوری حکومتوں کو فوجی امداد کبھی نہیں ملی، اور ان سے امریکہ بہادر کو خدا واسطے کا بیر رہا۔ یہ سب انتظام کرنے کے بعد کٹ پتلی حکومت نے ایک حاضر سروس جنرل کو وزیر دفاع بھی بنا دیا، جس سے پاکستان کے مستقبل کا سیاسی خاکہ بھی تیار ہو گیا تھا۔ غریب کی جوروں کی طرح مسلم لیگ ہر تالے آزما کی بھابھی بن گئی تھی، اور 17 اکتوبر 1953 کو بوگرا صاحب کو مسلم لیگ کا صدر بھی بنا دیا گیا تھا۔ بنگالیوں کو 7 مئی 1954 کو دوسری قومی زبان بنائے جانے کا لالی پاپ بھی دیا گیا تھا، لیکن 8 مارچ 1954 کے صوبائی انتخابات میں مشرقی پاکستان سے مسلم لیگ کا مکمل صفایا ہو گیا تھا۔ پاکستان کی دوسری دستور ساز اسمبلی نے 29 فروری 1956 کو یہ پہلا آئین 1 یونٹ کی بنیاد پر بنایا تھا۔ موجودہ پاکستان کے تمام صوبوں، ریاستوں اور وفاقی علاقوں ماں سوائے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی انفرادی حیثیت ختم کر کے صرف ایک صوبہ مغربی پاکستان قائم کیا گیا، جسے 1 یونٹ کا نام دیا گیا تھا۔ صوبہ مشرقی بنگال یا موجودہ بنگلہ دیش کو مشرقی پاکستان کا نام دے دیا گیا تھا۔ مغربی پاکستان کی کل 46% آبادی کی نمائندگی صوبہ مشرق پاکستان کی 54% آبادی کے برابر کر دی گئی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ مشرقی پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیوں نے اس غیر منصفانہ اور جابرانہ آئین کا بائیکاٹ کیا تھا، لیکن طاقت، دھونس، دھاندلی اور ہارس ٹریڈنگ سے قائم ہونے والی اس کٹ پتلی حکومت نے دستور ساز اسمبلی سے اس متنازع آئین کو منظور کروا لیا تھا۔ بظاہر 1 یونٹ کے قیام کے 2 بنیادی مقاصد بیان کیے گئے تھے، جن میں صوبائی عصیبت کا خاتمہ اور انتظامی اخراجات میں کمی تھی، لیکن اصل مقصد بنگالیوں کی عددی برتری کو توڑنا تھا، جو کہ پاکستان کی کل آبادی کا 54% تھے۔ پاکستان کی اشرافیہ کسی طور پر بھی بنگالیوں کو ان کے جائز جمہوری حق دینے کو تیار نہیں تھی، اور اس کے لیے کبھی نظریہ پاکستان، مذہب یا حب الوطنی کے لالی پاپ سے بنگالیوں کو بہلانے کی کوشش کی جاتی تھی۔ 1 یونٹ کا قیام اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی۔ 1956 کا آئین صدارتی طرز کا تھا، جس میں گورنر جنرل سکندر مرزا کے اختیارات صدر سکندر مرزا کو مل گئے تھے، جس نے روایات کو برقرار رکھتے ہوئے کچھ کم نہیں 4 مزید وزرائے اعظم برطرف کیے تھے۔ یہ آئین 23 مارچ 1956 کو نافذ ہوا تھا، اور اسی کی یاد میں 23 مارچ کا دن یوم جمہوریہ کے طور پر منانے کا سلسلہ شروع ہوا تھا۔ 1956 میں مارشاء اللہ لگنے کے بعد یہ دن یوم پاکستان کی شکل اختیار کر گیا تھا، حالانکہ اس دن کا 1940 کی قرارداد لاہور سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ 50 کی دہائی میں سیاسی عدم استحکام اپنے عروج پر پہنچ گیا تھا۔ اختیارات اور مفادات کی جنگ میں ملک کی جگ ہسائی ہو رہی تھی۔ آمریت سے پہلے آمریت رنگ جما چکی تھی۔ وزیر اعظم نوابزادہ لیاقت علی خان کے قتل کے بعد سے ملک سیاسی طور پر لاوارث ہو گیا، اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس والی کیفیت پیدا ہو گئی۔ اصل طاقت آرمی چیف جنرل ایوب خان کے پاس تھی، جن کی شے پر نہ صرف پہلی دستور ساز اسمبلی توڑی گئی، بلکہ پاکستان کی خالق حکمران جماعت مسلم لیگ کو بھی کمزور کیا گیا۔ محلاتی سازشوں اور جوڑ توڑ سے درباری پارٹیاں بنائی، اور غیر معروف لوٹا ٹائپ شخصیات کو ڈمی پرائم منسٹر بنا کر کام چلانے کی کوشش کی گئی۔ اس سے سیاسی عدم استحکام میں اضافہ ہوا، اور ملک کو کوئی سمت نہ مل سکی۔ پاکستان کے صدر میجر جنرل سکندر مرزا نے ملک گیر مارشاء اللہ لگاتے ہوئے 1956 کے آئین کو معطل کیا، سیاسی پارٹیاں توڑیں، اور سیاسی سرگرمیوں پر پابندی لگا کر آرمی چیف جنرل محمد ایوب خان کو مارشاء اللہ ایڈمنسٹریٹر مقرر کر دیا۔ آرمی چیف بنتے ہی جنرل محمد ایوب خان اقتدار پر قبضہ کرنے کے جتن کر رہے تھے۔ 1953 میں امریکہ کے آشرواد کے بعد وہ شیر ہو گئے۔ اس دوران پاکستان کی پہلی اسمبلی کا توڑنا، دوسری اسمبلی سے 1 یونٹ بنوانا، جس سے نہ صرف بنگالیوں کی اکثریت کو بے اثر کرنا، بلکہ ملک کو عدم سیاسی استحکام کا شکار کر کے
حالات ایسے پیدا کیے گئے کہ واحد حل صرف مارشل لا ہی نظر آئے۔ حکومتی سطح پر مارشل لا کا انتہائی قدم جن وجوہات کی بنا پر جن کو جواز بنا کر لگایا گیا تھا، ان میں عدم سیاسی استحکام، افراتفری، سیاستدانوں کی کرپشن، مشرقی پاکستان کی اسمبلی میں ڈپٹی اسپیکر شاہد علی خان کا 25 ستمبر 1958 کو قتل اور 9 مئی 1958 کو صوبہ مغربی پاکستان کے وزیر اعلیٰ ڈاکٹر خان صاحب کے قتل وغیرہ شامل تھے۔ مختصراً قائد اعظم اور لیاقت علی خان دونوں ہی لیڈر اپنی زندگی میں پاکستان کو آئین نہ دے سکے جس نے آزاد ریاست کی سمت متعین کرنا تھی اور آزاد خارجہ پالیسی کی بنیاد رکھنا تھی۔ لہٰذا سول سرونٹس اور جنرل طاقتور ہو گئے اور ایک ایسا آئین تشکیل پایا جس نے لسانی اور مذہبی تفریق پیدا کی۔ امریکہ کا اثر و رسوخ اس حد تک بڑھ چکا تھا کہ اس نے انتخابات میں امریکہ مخالف سیاسی رہنماؤں کی کامیابی کے خوف سے سکندر مرزا اور جنرل ایوب کے ہاتھوں مارشل لا نافذ کرا دیا، اور اس طرح مغربی پاکستان اور مشرقی پاکستان کے درمیان سیاسی اور جمہوری رشتہ ہی ٹوٹ گیا۔ یہ ناظرین کرام ہماری پہلے سیاسی اشرے کی قسط تھی۔ انشاءاللہ اپنی دوسری قسط کے ساتھ آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔